ਤੇਰਾ ਸੀਨਾ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਰੁੱਲ ਗਈ ਆ ਤੇਰਾ ਸੀਨਾ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ ਬਾਬਾ ਸੀਨਾ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਰੁੱਲ ਗਈਆ ਬਾਬਾ ਤੇਰੇ ਬਾਤ ਸਕੀਨਾ ਤੇਰੇ ਬਾਤ ਕਨੀ ਸੀ ਤੰਗ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ
Ali Muhammed salavat. جو عزادار رہ گئے زیارت کی متمنی ہیں ان سب کی طرف سے مولا کی بارگاہ میں ایک سجدہ کر کے دعا کر دو ان سب کے جلد از جلد کربلا اور مالک کے دربار میں حاضری کے لیے بابا اپنا نعرہ صلوات بر دشمنان اہل بیت لانا اے مہاتمی ساتھیوں وہ جو مہاتمی عزادار ہم میں شامل تھے اور بظاہر ہم نے نہیں رہے میر صاحب کے والد آصف کربلائی جاوید بھیا اون شاہ ان سب کے بلندی درجات کے لیے بلند آواز انتقال ہو گیا ایک سلوات بلند آواز سے ان کے برائے خوشنودی امام زمانہ بلند تر صلوات سلام زہرا کے دشمنوں پر لعنت یا رسول